بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم الحمد لله ہر سال کی طرح اس سال بھی مرکزی جلسہ فیضان حضرت شاہ عبدالحق محدث دہلوی خود سرہ العزیز منعقد ہے. اس جلسے کی صدارت سراج دکن آفتاب خطابت حضرت علامہ مولانا سید شجاعت علی سراج قادری قبلہ مدظ اللہ العالی فرما رہے ہیں. اب اس مقدس جلسے کا آغاز اللہ رب العزت کے کلام پاک قرآن مجید کی تلاوت سے ہوگا. میں خیرت کلام پاک کے لیے گزارش کرتا ہوں جناب مولانا سید حامد الحسن کلیمی علی پاشا صاحب سے کہ وہ آ کر اس جلسے کا آغاز فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سبحان الله. خیرت کلام پاک کے بعد نعت شریف کے لیے میں خواہش کرتا ہوں جناب سید محمد علیم نقشبندی سے کہ وہ آ کر بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں نعت شریف کا نذرانہ پیش کرنے کی سعادت حاصل فرمائے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتہا تیرا. واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتہا تیرا. سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. تیرے قدموں میں جو ہے کہ تلوار تیرا. کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا. میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب. میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب.
یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا، یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا۔ مٹ گئے مٹتے ہیں، مٹ جائیں گے آدھا تیرے، مٹتے ہیں مٹتے ہیں، مٹ جائیں گے آدھا تیرے، نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا، نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا۔ تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع، تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع، جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا، جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا، واہ کیا جود و کرم ہے شہبت ہاں تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا۔ السلام علیکم۔ سبحان اللہ۔ نعت شریف سماعت فرمائے۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ محمد دلوں کی دوا بن کے آئے، محمد دلوں کی دوا بن کے آئے، محمد دلوں سراپا شفا بن کے آئے، محمد سراپا شفا بن کے آئے، محمد رسول کی دعا بن کے آئے، ہمارے لیے مدعا بن کے آئے، ہمارے لیے مدعا بن کے آئے، جہاں تھا جہالت سے تاریک جس دم، جہاں تھا جہالت سے تاریک جس دم،
चरागे हुदा बन के आए, मोहम्मद चरागे हुदा बन के आए। निकल आए अपनी शफात की सूरत, निकल आए अपनी शफात की सूरत, मोहम्मद शफीउल वरा बन के आए, मोहम्मद शफीउल वरा बन के आए। पड़ी खल्क की जान में जान हसरत, पड़ी खल्क की जान में जान हसरत, पड़ी खल्क की जान में जान हसरत, के जाने जहां मुस्तफा बन के आए, के जाने जहां मुस्तफा बन के आए। मोहम्मद दिलों की दवा बन के आए।